السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہمارے چینل پر ہر روز اسلامی تاریخ کے متعلق خبر کی جاتی ہے۔ ہر روز اسلامی تاریخ جاننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ تو چلیے بلا تاخیر شروع کرتے ہیں۔ آج بتاریخ 22 ستمبر سن 2023 بروز جمعے کو ہندوستان اور آس پاس کے ممالک میں چاند کی تاریخ 6 ربیع الاول سن 1445 ہجری ہے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔